अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत.pk और मैं हूं हिना चौधरी। बात करेंगे आज एक बड़ी खबर के हवाले से, ब्रॉडशीट के हवाले से जो एक अहम फैसला सामने आया। तो हमारे साथ सिद्दीक जान मौजूद होंगे हमारी वीडियो में, तफसीलन हमें आगाह करेंगे कि फ़ैसला है क्या। इससे पहले कि सिद्दीक हम इस टॉपिक पे जाएँ कि फ़ैसले की डिटेल्स शेयर करें, ब्रॉडशीट के हवाले से अपने नाज़रीन को इन्फॉर्मेशन ये देते चलें कि मई 2000 में ये कंपनी रजिस्टर हुई और जून में 2000 में मुआहिदा किया गया। और मुआहिदे के तहत ये पता लगाना था कि खुफिया असासों के बारे में पाकिस्तान के जो कुछ लोग हैं उनके खुफिया असासे जो बैरून मुल्क हैं उसका पता लगाना था। अब वो यकतरफ़ा तौर पर जो ख़त्म हो गया वो मुआहिदा मुशर्रफ ने 2003 में ख़त्म कर दिया उसको। उसके बाद से ये इख्तलाफात शुरू हो गए। जो ब्रॉडशीट के मालिकान हैं, असल में आपसे ये भी मैंने पूछना है कि असल मालिकान है कौन, और जो लिक्विफाइड हो गई थी ये ब्रॉडशीट की कंपनी, उस हवाले से भी आपसे पूछना है। तो सबसे पहले ये बता दीजिएगा जो एग्रीमेंट 2000 में हुआ है वो 16 पेजेस में गालिबन मुहित था, उसकी डिटेल्स आप पहले शेयर कर लें, फिर हम फैसले की तरफ जाते हैं। देखिए, मैं मुख्तसर ये बता देता हूँ कि बल्कि इस पे भी आने से पहले मैं आपको बताऊँ कि पाकिस्तान में दो चीज़ों ने पाकिस्तान को मुआशी तौर पे तबाह किया। पाकिस्तान आज अगर दुनिया के बहुत से मुल्कों से पीछे रह गया है और वो मुल्क जिनसे पाकिस्तान आगे था वो पाकिस्तान से बहुत आगे निकल चुके हैं, उसकी दो वजूहत हैं। एक वजह पाकिस्तान के अंदर फिर जो दहशतगर्दी आई, उस दहशतगर्दी ने पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुँचाया। पिछले दिनों में मेरे जब DGI-SPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने बताया, या हुकूमत ने भी ये फिगर दी थी, शायद DGI-SPR ये फिगर दी थी कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी की जंग में जो जानें हमने कुर्बानी की 80 से 85 हज़ार जो जानें हमने कुर्बान की, जो हमारे लोग शहीद हुए, जो हमारे सिविलियन, जो हमारे फ़ौजी, जो हमारे पुलिस के जवान, जो हमारे रेंजर्स के, जो हमारे FC के हमारे सिविलियन, जी जितने लोग हमारे बेगुनाह शहीद हुए, उसके अलावा पाकिस्तान को मुआशी तौर पे 126 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। दूसरी तरफ ही ना, अगर मैं आपको फिगर दूं, अभी मुझे एक्यूरेट फिगर याद नहीं है, लेकिन 1992 से लेकर और 2018 तक पाकिस्तान से जो बाहर पैसा गया वो भी कोई 130-40 अरब डॉलर है, या इससे भी शायद ज़्यादा हो। अब आप देखें कि अगर ये दहशतगर्दी ना होती और अगर ये पैसा बाहर ना जाता तो आज पाकिस्तान कहाँ होता। पाकिस्तान के ऊपर जो बैरूनी कर्जे हैं वो 100 अरब डॉलर के लगभग हैं, लेकिन पाकिस्तान का दहशतगर्दी की वजह से जो नुकसान हुआ वो 126 अरब डॉलर है। पाकिस्तान से जो पैसा बाहर यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग करके भेजा गया, या नवाज शरीफ जो प्रोटेक्शन ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट लाए थे जो लीगलाइज कर दिया तो उन्होंने यहाँ से पैसा बाहर भेजना, अगर ये पैसा बाहर ना जाता तो आज पाकिस्तान के पास कितना फंड होता, पाकिस्तान के पास कितना पैसा होता, और पाकिस्तान के ऊपर ये कर्जे भी ना होते। अब हुआ ये कि पाकिस्तान में हमेशा से यही बात रही है, यही सवाल रहा है, यही मुतालबा रहा है, लोगों की यही सोच रही है, लोगों की यही ख्वाहिश रही है, लोगों की यही आरजू रही है कि काश के पाकिस्तान में वो हुकूमत आए, वो हुक्मरान आए जो लूटा हुआ पैसा वापस लाए, जो करप्शन करने वाले हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करे। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब मार्शल लॉ लगाया, उनका भी मेन एजेंडा ये था कि मैं एहतसाब करूंगा। उन्होंने नैब का इदारा बनाया। नैब का इदारा बनाया तो अब ये था कि बाहर से हमने पता लगवाना है कि जो लोग पाकिस्तान के अंदर हैं, बड़े बड़े लोग, इन्होंने किन लोगों ने बाहर छुपा कर असासे बनाए हुए हैं, जायदादें बनाई हुई हैं, ताकि वो वापस लाई जा सकें। उस वक्त ब्रॉडशीट के साथ ये मुआहिदा किया गया था। मुआहिदा ये था कि ब्रॉडशीट को 200 पाकिस्तान की आम शख्सियात के नाम दिए गए थे, और उसमें पॉलिटिशियंस भी थे, उसमें जो हुक्मरान रहे थे वो भी थे, उसमें जो बिजनेसमैन है वो भी थे, उसमें ब्यूरोक्रेट्स भी थे, उसमें फौजी अफसरान भी थे, मुख्तलिफ नाम थे, 200 नाम थे कि आप इनके हमें एहसास जायदादों का पता लगा कर देंगे और हम अगर इनसे पैसे वसूल करेंगे उसमें से 20% आपको दिया जाएगा। 2003 में जाके ये मुआहिदा ख़त्म हो गया था, और उसके ख़त्म होने की वजह ये थी कि नैब का मौक़िफ़ ये था कि ब्रॉडशीट उस तरह से काम नहीं कर रहा। ब्रॉडशीट का ये था कि हम जो इनको असासे जायदादें ढूंढ के दे रहे हैं, ये तो उनके साथ डीलिंग कर रहे हैं, जैसे शरीफ खानदान के साथ डील करके और परवेज़ मुशर्रफ ने बाहर भेज दिया था। ये मुआहिदा ख़त्म हो गया, फिर इसी तरह से ये मामला चलता रहा। अब इसमें हम लंबी तफसील में नहीं जाते कब क्या हुआ, क्योंकि एक लंबी तफसील है। मैं अभी अपने YouTube चैनल पे 5 वीडियोस का एक सीरीज़ ला रहा हूँ जिसमें मैं पूरा शुरू से लेकर और आज तक की डेवलपमेंट्स के बारे में बताऊँगा, लेकिन मुख्तसर मैंने आपको बता दिया है कि ये परवेज़ मुशर्रफ साहब ने, क्योंकि नैब का इदारा बनाया था, मकसद आम शख्सियात का बैरून वो जो पैसा था, जो जायदादें थी, उनका पता लगाना था, तो ये मुआहिदा किया गया था जो कि 2003 में खत्म हो गया। मुआहिदे की तफसील आपने शेयर की, ये भी बताना चाहूँगी मैं कि उसमें कुछ ये भी था कॉन्ट्रैक्ट में कुछ लिखे कि अगर नाब इंटरफेरेंस करती है तो उस कार्रवाई के दौरान जो ब्रॉडशीट करेगी उन शख्सियात के खिलाफ जिनके बैरून मुल्क असासे हैं, तो फिर उसमें भी नाब का हिस्सा होगा। जब यकतरफ़ा किया, ये बता दीजिए कि ये जो यकतरफ़ा तौर पर जो ख़त्म किया जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने, तो उसकी क्या शिकें थी, मतलब ये उसमें कुछ ड्रॉबैक्स थे कि अगर ख़त्म करेंगे तो इन कंडीशंस पे करेंगे? देखिए, मसला ये होता है कि जब भी हम बाहर की किसी कंपनी के साथ कोई मुआहिदा करते हैं, उन्हें को पाकिस्तान में ठेका देते हैं, आप रेकोडिक देख लें, आप इस तरह के
6-7 ایسے کیسز ہیں جہاں ہم نے باہر کی فرمز کے ساتھ، باہر کی کمپنیز کے ساتھ معاہدے کیے. جب ہماری عدالتوں نے ان کو ختم کیا، ان کے خلاف فیصلے دیے، تو باہر کی عدالتوں میں جا کر اور وہ لوگ کیس جیت گئے اور پاکستان کو اربوں ڈالرز کے جرمانے ہو چکے ہیں. مسئلہ کہاں پہ آ جاتا ہے؟ مسئلہ نا یہاں پہ آ جاتا ہے کہ ہمارے بدقسمتی سے ہمارے کسی بھی دور میں، چاہے وہ پرویز مشرف کا دور ہو، نون لیگ کا دور ہو، پیپلز پارٹی کا دور ہو، ابھی پی ٹی آئی کا دور ہے، اس میں کچھ جگہوں پہ تو آپ کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے دور میں تو پتہ ہے کہ وہ خود جو حکمرانی کر رہے تھے وہ خود کرپٹ تھے. کچھ جگہوں پہ کیا تھا، جیسے پرویز مشرف کے اوپر کرپشن کا ایلیگیشن نہیں ہے، لیکن سیاسی طور پر انہوں نے کمپرومائزز تو کیے، کرپٹ لوگوں کو شامل کروایا کاف لیگ میں اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے. اور تیسرا جو ہے، جو پی ٹی آئی کا جیسے دور ہے، بیوروکریسی بہت بڑی رکاوٹ ہوتی ہے بہت سے اچھے کاموں میں، بہت سے احتساب میں. اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ دیکھ لیں کتنے بیوروکریٹس ہیں جن کے بچے باہر ہیں، تو ان کی تنخواہ تو میکسیمم بڑے سے بڑے بیوروکریٹ کی کتنی ہوگی؟ 2.5 لاکھ 3 لاکھ. تو کہاں سے وہ بچوں کو بھائی امریکہ میں پڑھا رہا ہے؟ کیسے اس نے وہاں پہ گھر لے لیے ہیں؟ تو ہمارے ہاں بحیثیت معاشرہ ہم اتنے کرپٹ ہو چکے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی صحیح طور پہ نہیں چاہتا کہ میرٹ کا نظام آئے، کرپشن فری نظام آئے. میں بحیثیت معاشرہ اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ جو بندے لوگ میٹر کرتے ہیں، پولیس ہو، بیوروکریسی ہو، یا بہت سارے اور طاقتور لوگ ہوں، یہاں پہ عام آدمی تو چاہتا ہے، جیسے کرپشن کی وہ تو چاہتا ہے کہ یار کرپشن ختم ہو، وہ پیسہ جو ہمارے اوپر خرچ ہونا تھا، ہماری تعلیم پہ، ہماری صحت پہ، ہمارے بچوں کے مستقبل پہ، وہ سارا پیسہ کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ ہوا کہ دیکھنا تو پڑے گا کہ 2003 میں جب یہ معاہدہ ختم کیا گیا تھا، تو آیا جب یہ معاہدہ ہوا تھا اس میں کوئی شک ایسی تھی کہ اگر آپ ختم کریں گے تو کس طرح کریں گے؟ یہ بدقسمتی سے ہمارے جہاں پہ جو بیوروکریٹس ہوتے ہیں، جو ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں، جب وہ معاہدے کرنے لگتے ہیں تو وہ کمزور شرائط پہ معاہدے کرتے ہیں، وہ ایسے شرائط پہ معاہدے کرتے ہیں جو پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہوتے. پھر جب یہ معاہدے ختم کرتے ہیں، انہی شکوں کی بنیاد پر جو انہوں نے کمزور رکھی ہوتی ہیں، پاکستان کیس ہار جاتا ہے، وہ کمپنی کیس جیت جاتی ہے، پاکستان کو اربوں ڈالر کے جرمانے ہو جاتے ہیں. تو یہ کیوں کمزور معاہدے کرتے ہیں؟ وہ اپنا کٹ لیتے ہیں، وہ اپنی کرپشن کرتے ہیں. بیسکلی اکاؤنٹیبلٹی کا مسئلہ، اور جس پہ موجودہ حکومت کا فوکس بھی ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی لے کے آئیں گے، شفافیت لے کے آئیں گے. جو 200 پاکستانیوں کے بیرون ملک اثاثوں کا پتہ لگانا تھا اس معاہدے کے تحت، آپ کو لگتا ہے کہ وہ 200 میں سب سے اہم نواز شریف تھا اور صرف اسی کو ٹارگیٹ کرنا تھا؟ دیکھیں، نام تو نواز شریف کا تھا، اور یہ تو ایک فطری سی بات ہے نا. اب اگر کوئی کہے کہ نہیں نواز شریف مین ٹارگیٹ نہیں تھا تو یہ تو فضول بات ہوگی. مسئلہ یہ کہ نام 200 دیے گئے تھے، ان کو ٹارگیٹس کا نام دیا گیا تھا، یہ ٹارگیٹ ہیں آپ کے. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ نواز شریف کا اس لیے بھی بنتا تھا کہ نواز شریف 2 بار کا وزیر اعظم تھا، اسی وقت اقتدار اس کا ختم ہوا تھا، مشرف نے اس کو ہٹایا تھا، تو اس لیے مشرف نے اس کو ٹارگیٹ کرنا تھا. اور ایسا نہیں ہے کہ شریف خاندان کو دودھ کا دھلا تھا، ایسا نہیں ہے کہ وہ معصوم تھے، ایسا نہیں ہے کہ وہ پاک صاف تھے. یہ سیاسی طور پہ کہہ رہا ہوں، فائنینشلی کہہ رہا ہوں، باقی چیزوں میں نہیں کہہ رہا. تو ان کے تو کرپشن، ان کے تو 1993-94 میں چیزیں سامنے آنے شروع ہو گئی تھی. اور یہ جو پروٹیکشن آف اکنامک ریفارمز ایکٹ لائے تھے، یہ بھی لانے کا مقصد کیا تھا؟ یہی تھا کہ انہوں نے پیسہ پاکستان سے باہر بھیجنا تھا، ٹرانسفر کرنا تھا، اور باہر اثاثے و جائیدادیں خریدنی تھی، اپنے لندن فلیٹس خریدنے تھے. تو کرپشن تو انہوں نے کی ہے. اور ابھی دیکھیں نا، جب ان کے یہ کیس چلا ایون فیلڈ العزیزیہ فلیگ شپ، ان سے پوچھا گیا بھائی ریکارڈ دے دیں، رسیدیں دے دیں، پیسے کمائے کیسے، بھجوائے کیسے، خریدے کیسے، کوئی چیز انہوں نے نہیں دی. اچھا، اب اس فیصلے میں جو پاکستان کو جرمانہ ہوا ہے، وہ لوگوں کا ماننا یہ لوگ ڈیمانڈ کریں اگر کہ ان کے خلاف کارروائی کرنے چاہیے کہ یہ جرمانہ اب اتنا بھرنا پڑے گا، کیونکہ آپ نے کہا ہے کہ وہ ہم جو کرپشن کا پیسہ پکڑیں وہ رائٹ ڈائریکشن میں، رائٹ جگہوں پہ لگنا چاہیے، لیکن پھر ہم جرمانے بھی بھرے ہیں ایسے کیسز کے. نمبر 1. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ ابھی پاکستان کا جو امیج ہے اس کو کتنا افیکٹ ہوا ہے اس فیصلے سے؟ دیکھیں، پہلا جو آپ کا سوال ہے اس میں تو یہ ہے کہ بالکل تحقیقات ہونی چاہیے، اور پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب نے تحقیقاتی کمیٹی بھی بنا دی ہے. میرے خیال ہے اس میں فواد چودھری صاحب ہیں، شری مزاری صاحب ہیں، شہزاد اکبر صاحب ہیں، اس طرح سے کچھ لوگ ہیں جن کی کمیٹی بنائی ہے. اس کی مکمل اسد عمر صاحب بھی ہیں تحقیقات کے لیے. دوسری طرف جو دوسرا آپ کا سوال ہے نا، میں ابھی ایک ہمارے ہیں صحافی، ان کی ویڈیو سن رہا تھا، وہ ایسے کہہ رہے تھے کہ پاکستان کا امیج تباہ ہو گیا، پاکستان کا امیج برباد ہو گیا، ہماری عزت خاک میں مل گئی. بھائی آپ کی عزت اس وقت خاک میں آپ کے نزدیک کیوں نہیں پاکستان کی ملی تھی جب یہاں پہ ہمارا 20 کروڑ 22 کروڑ کا وزیر اعظم دبئی میں اپنے بیٹے کی ایک کمپنی میں ملازمت کر رہا تھا، جب ہمارا وزیر دفاع اور وزیر خارجہ ہنرمند مزدور کا اقامہ لے کے باہر نوکری کر رہا تھا، جب ہمارا یہاں پہ وزیر داخلہ اور اس سے پہلے وزیر جو ہے وہ پلاننگ، وہ سیکورٹی گارڈ کا اقامہ لے کے باہر نوکری کر رہا تھا، آپ کا اس وقت کیوں نہیں آپ کہتے کہ پاکستان کے امیج تباہ ہو رہا ہے، جب پاکستان سے بھاگا ہوئے ایک شخص وہاں بیٹھ کے پاکستان کے اداروں کے خلاف عرض اسرائی کر رہا ہے، الزامات لگا رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، بغاوت کرانا چاہ رہا ہے، پاکستان میں انتشار پھیلانا چاہ رہا ہے. تو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جتنی اس کو ہائپ دے دی گئی ہے، لیکن تحقیقات ضروری ہیں.
اور وہ عمران خان صاحب امید کافی کہ کرائیں گے. بہت شکریہ صدیق جان ہمارے ساتھ موجود ہے تفصیلاً آگاہ کیا فیصلے کے حوالے سے. ناظرین سیاست.pk کے پلیٹ فارم سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے. ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں, سبسکرائب کریں. اگر پسند نہ بھی آئی ہو تو لائک کریں. آپ کا کیا چاہتا ہے؟